اداکار بننے کی اعلیٰ خواہشات کے ساتھ ابتدا کرنے والے اظفر رحمان اب انڈسٹری کا قیمتی جوہر ہیں۔ بلا شبہ وہ ہماری شوب انڈسٹری کے سب سے زیادہ ورسٹائل اداکاروں میں سے ایک ہیں۔ جب بھی ان کا نام آتا ہے سب سے پہلی بات جو ہمارے ذہن میں آتی ہے وہ اس کا بے عیب اداکاری اور دوستانہ رویہ ہے۔ چھوٹی اسکرینوں پر اپنی مداحوں کو منوانے کے بعد وہ اپنی توجہ کو سلور اسکرینوں پر پھیلاتے رہے۔ چلاوا میں ان کی کارکردگی نے لاکھوں لوگوں کے اداکاری کی مہارت سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، لیکن وہ اسے دل سے ٹی وی اسکرین پر یاد کر رہے ہیں اور ٹی وی پر اس کی واپسی کے منتظر ہیں۔ یہ اظفر کے مداحوں کے لیے خوشخبری ہے جو ٹی وی پر ان کی واپسی کے منتظر ہیں۔ آخری بار قدم قدم عشق میں دیکھا تھا، اداکار اب آنے والے ڈرامہ کے ساتھ ٹی وی میں واپسی کا انکشاف کر کے خوشخبری سنائی ہے۔ تصویر کے ساتھ ساتھ انہوں نے لکھا، جلد ہی آ رہا ہے۔ سزائے عشق ڈرامہ میں ایک سرکردہ شخص کا کردار ادا کرتے ہوئے وہ خوبصورت انمول بلوچ کے ساتھ اسکرین اسپیس شیئر کرنے کے لیے تیار ہے۔ انمول بلوچ، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ایک عام سی لڑکی میں انمول نے بے حد مقبولیت حاصل کی، اس کی معصوم شکل اور بے عیب اداکاری نے اس کے بڑے پیمانے پر فین بنائے۔ اداکارہ اس وقت دیوار شب میں اپنی بے عیب اداکاری کے ذریعے مداحوں کو راغب کر رہی ہے اور ڈرامہ میں رابعہ کی تصویر کشی کر رہی ہے۔ آنے والے ڈرامہ کا عنوان سزائے عشق ہے۔ فہیم بڑھنی کی ہدایت کاری میں یہ ایک نہایت تیز دل دہلا دینے والی محبت کی کہانی پر مبنی ڈرامہ ہے۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ انمول اور اظفر کسی پروجیکٹ کے لیے جوڑی بنانے جا رہے ہیں۔ ہم اظفر رحمان کو ایک بار پھر شاندار انمول بلوچ کے ساتھ اپنی چھوٹی اسکرینوں پر دیکھ کر بہت پرجوش ہیں۔ تازہ جوڑی یقینی طور پر اسکرینوں پر جادو لائے گی۔ کاسٹ میں اظفر رحمان، انمول بلوچ، ہمایوں یوسف شامل ہیں۔ مزید معلومات اور نئے ڈراموں کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔